جو بظاہر میں لگتا غلط ہے اس میں کوئی تو ہے بہترائی، جو بظاہر میں لگتا غلط ہے اس میں کوئی تو ہے بہترائی، جو بظاہر میں لگتا غلط ہے اس میں کوئی تو ہے بہترائی، آخری گفتگو میں زباں سے آخری گفتگو میں زباں سے بات خود شیخ نے یہ بتائی، نہ گلا کوئی شکوا کیا ہے جو ملا درد ہنس کر سہا ہے، نہ گلا کوئی شکوا کیا ہے جو ملا درد ہنس کر سہا ہے، نہ گلا کوئی شکوا کیا ہے جو ملا درد ہنس کر سہا ہے، آپ کی اس ادا نے ہمارے آپ کی اس ادا نے ہمارے اور عزت ہے دل میں بڑھائی، آپ کی اس ادا نے ہمارے اور عزت ہے دل میں بڑھائی، آپ جب الوداع کہہ رہے تھے ہم نوا آپ کے رو رہے تھے، آپ جب الوداع کہہ رہے تھے ہم نوا آپ کے رو رہے تھے، آپ جب الوداع کہہ رہے تھے ہم نوا آپ کے رو رہے تھے، آپ کی اس جدائی سے سب کی آپ کی اس جدائی سے سب کی آنسوؤں سے ہے آنکھیں بھرائی، آپ کی اس جدائی سے سب کی آنسوؤں سے ہے آنکھیں بھرائی، آپ نے جو کہی بات کھل کر لگ رہی ہے وہی بات دل پر، آپ نے جو کہی بات کھل کر لگ رہی ہے وہی بات دل پر، آپ نے جو کہی بات کھل کر لگ رہی ہے وہی بات دل پر، یہ کہ جس کا ہو حامی بس اللہ، یہ کہ جس کا ہو حامی بس اللہ، اس کو کس چیز کا ڈر ہے بھائی، یہ بھی حالات بدلیں گے ایک دن اور جذبات بدلیں گے ایک دن، یہ بھی حالات بدلیں گے ایک دن اور جذبات بدلیں گے ایک دن، یہ بھی حالات بدلیں گے ایک دن اور جذبات بدلیں گے ایک دن، ظلمتوں کے چھٹیں گے یہ بادل، ظلمتوں کے چھٹیں گے یہ بادل، ہوگی پھر سے سنور رہائی،
جو بظاہر میں لگتا غلط ہے اس میں کوئی تو ہے بہتر آئی۔